बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ तलबा इकराम, गुज़श्ता लेक्चर्स में सुलासी मुजर्रद के 6 अबवाब को बयान किया गया। तो आज के सबक में हम उन्हीं 6 अबवाब के मुतालिक मुसन्निफ़ ने चंद एक तंबीहात बयान की हैं, जिसमें ऐसी मुफीद बातें हैं जो आपको शायद बहुत सारी किताबों से भी ना मिल सकें। मेरी नज़र से ऐसी अभी तक कोई किताब सरफ़ की नहीं गुज़री कि जिसमें इस तरह सरफ़ के मुतालिक मुफीद क़वानीन को और सुलासी मुजर्रद के मुतालिक ऐसे क़वानीन को यकजा किया गया हो, एक जगह बयान किया गया हो। तो ये जो तलबा किताब पढ़ रहे हैं, ये उनकी खुशकिस्मती है कि सरफ़ की इतनी आलीशान किताब आपको पढ़ने का मौका मिला है। तो आप इन तंबीहात को अच्छी तरह ज़हन नशीन कीजिए। तो आज भी हम इंशाअल्लाह सवालात की सूरत में ही अपना सबक पढ़ेंगे। इसमें कौन कौन से सवालात शामिल हैं, तो पहले वो सवालात आप सुन लीजिए। सबसे पहला सवाल है, अबवाब सित्ता में यानी 6 अबवाब में कितने बाब लाजिम और कितने मुतअद्दी इस्तेमाल होते हैं। इस सवाल को अपने पास लिख लें। कसरत व किल्लत के एतबार से यानी कि इस्तेमाल के लिहाज से, कसरत व किल्लत के एतबार से अबवाब की तरतीब बयान कीजिए। दूसरा सवाल है, माजी मफ्तूहुल ऐन का फ़ा कलमा अगर हमज़ा या वाव या मुदाअफ़ हो तो वो अबवाब सित्ता में से किस बाब से आएगा। तीसरा सवाल है कि मुदाअफ़ कलिमात ज़्यादातर किन अबवाब से आते हैं। तो ये 3 सवालात इनके जवाबात आप पहले समझ लीजिए, फिर अगर हमारा सबक ज़्यादा तवील ना हुआ तो फिर मज़ीद सवालात भी इसमें शामिल कर लेंगे। तो पहले सवाल के जवाब की तरफ चलते हैं, जो कि मुसन्निफ़ की ज़िक्र करदा इबारत में ही जवाब मौजूद है। फरमाया, तंबीहातुन अल अव्वलु कुल्लु अफ़आलिन हाज़िहिल अबवाबि तकूनु मुतअद्दियतन व लाज़िमतन। पहली तंबी, इन मज़कूरा अबवाब सित्ता में से यानी सुलासी मुजर्रद के जो आपने 6 अबवाब पढ़े हैं, इनमें से हर बाब लाजिम व मुतअद्दी दोनों तरह के अफ़आल आते हैं। हर बाब से दोनों तरह के अफ़आल आते हैं। तो ये सवाल यही था कि अबवाब सित्ता में से कितने बाब लाजिम और कितने मुतअद्दी इस्तेमाल होते हैं। तो इन तमाम अबवाब में से लाजिम और मुतअद्दी दोनों बाब इस्तेमाल होते हैं, इल्ला अफ़आलुल बाबिल ख़ामिसी, सिवाय 5वें बाब के अफ़आल के। फ़ला तकूनु इल्ला लाज़िमतन, तो वो लाजिम ही होता है। यानी 5वां बाब, इससे मुराद कौन सा बाब है? बाब कारुमा यकरुम, तो ये बाब लाजिम ही इस्तेमाल होता है। व अम्मा राहुबत कद्दार, और जहाँ तक राहुबत कद्दार जुमला का ताल्लुक़ है, फ़अलत तवस्सुई, तो ये तवस्सुअन है। तवस्सुअन का मतलब है कि ये बतौर शाज़ है। ऐसी एक आधी मिसाल है, वरना बाब कारुमा यकरुमु लाजिम ही इस्तेमाल होता है। और दूसरा जवाब इसका मुसन्निफ़ ने यह ज़िक्र किया, वल अस्लु राहुबत बिकद्दारु, कि इसकी जो असल है वो राहुबत बिकद्दार है, यानी हरफ जर के वास्ते से ये मुतअद्दी है, बिला वास्ता ये मुतअद्दी नहीं है। अब सवाल में ये भी चीज़ ज़िक्र की गई थी कि कसरत व किल्लत इस्तेमाल के एतबार से अबवाब की तरतीब क्या है। तो इसके बारे में मुसन्निफ़ फरमाते हैं, वल अबवाब सुलासतुल ऊला तुसम्मा दाइमल अबवाबी, के शुरू के जो 3 बाब हैं इनको दाइमुल अबवाब कहा जाता है। दाइमुल अबवाब का माना अबवाब के सुतून। और ये 3 अबवाब कौन से हैं? बाब नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु और फतह यफ्तहु, इनको दाइमुल अबवाब कहा जाता है। वहिया फिल कसरती अला ज़ालिक तरतीबी, और ये अबवाब अपनी कसरत इस्तेमाल में इसी तरतीब पर हैं। यानी मुसन्निफ़ ने अबवाब सित्ता की जो तरतीब बयान की है, उसी तरतीब में ये बाब इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहले जिस बाब को ज़िक्र किया तो उसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा है, फिर बितरतीब इसी तरह।
جس باب کا جتنا استعمال کم ہے اسی ترتیب سے انہوں نے بیان کیا ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ آخر میں حاسب یحسب باب کو ذکر کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو استعمال ہے وہ سب سے زیادہ قلیل ہے۔ دوسرا ہمارا سوال ہے کہ ماضی مفتوح العین کا فا کلمہ اگر حمزہ یا واو ہو یا مضاعف ہو تو وہ ابواب ستہ میں سے کس باب سے آئے گا؟ تو اس کا جواب مصنف نے دوسری تنبیہ کی صورت میں دیا، فرمایا الثانی ان فعل المفتوح العین، دوسری تنبیہ یہ ہے کہ فعل مفتوح العین ان کان اولہ حمزۃ او واوا، اگر اس کا فا کلمہ حمزہ یا واو ہو، فالغالب انہ من باب ضرب، تو عموماً اکثر طور پر وہ ضرب یضرب باب سے آتا ہے، جیسے آثارا یأسر، آثارا یأسر بمعنی قید کرنا، تو یہ محموز الفا ہے۔ عطا یاتی بمعنی آنا، یہ بھی محموز الفا ہے اور باب ضرب یضرب سے ہے۔ وعد یعید، یہ مثال واوی ہے، یہ اور اس کا معنی ہے وعدہ کرنا، یہ بھی باب ضرب یضرب سے ہے۔ وزن یزن بمعنی تولنا، یہ بھی باب ضرب یضرب سے ہے۔ تو وہ کلمات کہ جن کا فا کلمہ حمزہ یا واو ہو تو وہ زیادہ تر باب ضرب یضرب سے استعمال ہوتے ہیں۔ ومن غیر الغالب، یعنی غیر عمومی طور پر، یعنی اکثر تو یہ ہے کہ یہ باب ضرب یضرب سے آئیں گے، لیکن کبھی کبھار یہ کسی اور باب سے بھی آتے ہیں، جیسے اس کے متعلق مصنف نے مثالیں یہاں پہ ذکر کی ہیں، اخذ، اکلا، وہلا۔ تو اخذ یہ باب ناصرہ ینصر سے آیا ہے، حالانکہ اس کا فا کلمہ حمزہ ہے۔ اس طرح اکلا، اس کا بھی فا کلمہ حمزہ ہے۔ وہلا، اس کا فا کلمہ واو ہے۔ تو ان کو آنا تو باب ضرب یضرب سے چاہیے تھا، لیکن مصنف فرماتے ہیں کہ کبھی کبھار یہ ضرب یضرب باب کے علاوہ بھی مستعمل ہوتے ہیں، کہ اخذ یاخذ، اکلا یاکل باب ناصرہ ینصر سے، اور وہلا یوہل یہ باب فاتح یفتح سے مستعمل ہوتا ہے۔ وَإِنْ كَانَ مُضَاعَفًا فَالْغَالِبُ أَنَّهُ مِنْ بَابِ نَصَرَ، اور اگر کوئی کلمہ مضاعف ہو تو اکثر طور پر وہ باب ناصرہ ینصر سے آتا ہے، لیکن اس کی ایک مصنف نے شرط ذکر کی ہے، ان کان متعدیا، اگر وہ کلمہ متعدی ہو، جیسے مدہ یا مدو، صدہ یا سدو، اور اگر وہ لازم ہو تو اس کے بارے میں مصنف نے فرمایا وَمِن باب ضرب ان کان لازما، اور وہ باب ضرب یضرب سے آئے گا اگر فعل لازم ہو، جیسے خف یخف، شذ یشذ، بالذال المعجمتی، نقطے والی زال کے ساتھ۔ معجم عربی میں ان کلمات کو کہا جاتا ہے، ان حروف کو کہ جو نقطے والے حروف ہوں۔ جی، تو یہاں تک ہم نے دو سوال اور ان کے جوابات سمجھنے کی کوشش کی، امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور اب تیسرا سوال ہے کہ مضاعف کلمات زیادہ تر کن ابواب سے آتے ہیں؟ ابھی مضاعف کا پیچھے ذکر بھی ہوا ہے، لیکن یہاں پر کچھ اور اعتبار سے یہ سوال ہے کہ مضاعف کلمات زیادہ تر کن ابواب سے آتے ہیں، تو اس کا جواب مصنف نے تیسری تنبیہ کی صورت میں دیا ہے۔ مصنف فرماتے ہیں کہ جو پیچھے مثالیں گزری ہیں، ان مثالوں سے آپ جان گئے ہوں گے کہ مضاعف 3 بابوں سے آتا ہے۔ ایک تو ابھی جس کا ذکر ہوا باب ناصرہ ینصر سے، ہم نے پڑھا کہ اگر متعدی ہو تو باب ناصرہ ینصر سے، اگر لازم ہوگا تو وہ باب ضرب یضرب سے آئے گا۔ اور تیسرا ایک اور بھی ہے، باب سامع یسمع، اس سے بھی مضاعف کلمات بنتے ہیں۔ ترجمہ دیکھ لیجئے۔ الثالث، تیسری تنبیہ، مما تقدم من الامثلۃ تعلم، گزشتہ مثالوں سے آپ جان گئے ہوں گے، ان المضاعف یجیء من 3 ابواب، کہ مضاعف 3 بابوں سے آتا ہے۔ من باب نصرہ و ضرب و فرح، باب نصرہ ینصر سے، ضرب یضرب سے، اور فرح یفرح یعنی باب سامع یسمع سے۔ ناصرہ ینصر کی مثال جیسے سر یسر، مد یا مد،
اور ضرب یضرب کی مثال ہے جیسے فرّ یفر بمانا بھاگنا، ظل یظل، اور باب سامیہ یسمع کی مثال ہے جیسے عد یا عد دانت سے پکڑنا، مسا یا مسو چھونا، ودا یا ود بمانا دوستی کرنا۔ تو یہ دیکھیں کتنی مفید بات ہے، آپ کو ایک جملے میں بتا دیا کہ آپ کے سامنے کبھی بھی ایسا کلمہ آ جائے جو مضاعف ہو اور آپ نے یہ پہچان کرنی ہو کہ یہ کس باب سے آئے گا، اس کو ہم کس باب کے وزن پر اس کی گردان پڑیں، تو سیدھی سی بات ہے، مصنف نے بڑے ہی آسان انداز میں بتا دیا کہ وہ 3 ابواب میں سے ایک باب سے آئے گا، کہ اگر آپ نے دیکھ لینا ہے کہ وہ لازم ہے تو باب ضرب یضرب سے ہے، اگر متعدی ہے تو وہ باب ناصرہ ینصر سے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ باب سامیہ یسمع سے بھی آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔ تو میرے خیال سے آج کا سبق یہیں تک کافی ہے، کیونکہ مزید سوالات اس میں شامل کریں گے تو پھر سبق زیادہ طویل ہو جائے گا۔ انشاءاللہ جو بقیہ تنبیہات ہیں ان ابواب کے متعلق وہ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ بیان کی جائیں گی، کیونکہ یہ زیادہ ہیں تو ہو سکتا ہے 2-3 لیکچر مزید اس پر بن جائیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔